آج یعنی پیر کی شام تقریباً 4 بجے کے بعد حیدرآباد میں اچانک موسلادھار بارش کا آغاز ہوا، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے نہ صرف پورے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا بلکہ معمولات زندگی کو بھی بری طرح متاثر کیا۔ بنجارہ ہلز میں سب سے زیادہ 74.5 ملی میٹر، احمد نگر میں 53.3 ملی میٹر اور شری نگر کالونی میں 50.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جس کے باعث سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں اور کئی علاقوں میں شدید ٹریفک جام ہو گیا۔ شہریوں کو دفاتر، اسکولوں اور گھروں کو واپس لوٹنے میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ معروف موسمیاتی ماہر تلنگانہ ویدر مین نے دوپہر کے وقت ہی شدید طوفان کی وارننگ دیتے ہوئے کہا تھا کہ شہر میں کسی بھی لمحے خطرناک بارش شروع ہو سکتی ہے اور عوام سے اپیل کی تھی کہ وہ غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ ان کی پیشگوئی کے مطابق شہر میں کم وقت میں 50 ملی میٹر سے زائد بارش ہوئی، جو معمول سے کہیں زیادہ خطرناک تصور کی جا رہی ہے۔ شیخ پیٹ نالا فلائی اوور، خیرت آباد، پنجا گٹا، ایم جی روڈ اور کوکٹ پلی جیسے علاقوں میں پانی بھر جانے کے باعث گاڑیاں گھنٹوں جام میں پھنس گئیں، جس پر ٹریفک پولیس نے فوری طور پر متبادل راستے اپنانے کی اپیل جاری کی۔ محکمہ موسمیات نے آج شام کو باضابطہ طور پر اورنج الرٹ جاری کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ آئندہ 48 گھنٹوں تک حیدرآباد سمیت مضافاتی علاقوں میں گرج چمک، جھکڑوں اور شدید بارش کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ شہریوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ محتاط رہیں، موسمی اپڈیٹس پر نظر رکھیں، بجلی کی تنصیبات اور کمزور درختوں سے دور رہیں اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں تاکہ کسی بھی ممکنہ ہنگامی صورتحال سے محفوظ رہا جا سکے۔